أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللهم انت الابدی القدیم وهذه سنة جديدة أسألك فيها الإسمة من الشيطان الرجيم وأوليائه والأمان من السلطان الجابر ومن شر كل ذي شر ومن البلاء والآفات والأونة والأدنى على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربني إليك يا كريم يا بر يا رؤوف يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ تو ہمیشہ رہنے والا قدیم ہے اور یہ نیا سال ہے، میں اس میں شیطان مردود سے حفاظت اور اس کے ساتھیوں سے بچاؤ کی تجھ سے دعا کرتا ہوں، اور ہر ظالم بادشاہ سے اور ہر شریف کے شر سے اور بلاؤں اور آفتوں سے امان کا تجھ سے سوال کرتا ہوں، اور برائی کا حکم دینے والے نفس کے مقابلے میں نصرت و عیانت کا، اور ایسے اعمال میں مشغول ہونے کا سوال کرتا ہوں جو مجھے تیرے قریب کر دیں. اے مہربان، اے بھلائی کرنے والے، اے شفیق، اے رحیم، اے جلال و بزرگی والے.